आशियाने जल गए, जमा पूंजी राख हो गई। कराची के अर्शी प्लाजा में आग के बाद मकीन अपने घरों को देखकर गमज़दा। एक शख्स राख में बचा कुचा सामान ढूंढता रहा। बताया यहाँ अलमारी थी जिसका नाम और निशान मिट गया। बीवी के जेवर, अहम कागजात सब जल गए। मकीनों का कहना है रिहाइश के काबिल बोल दिया गया, लेकिन फ्लैट्स अब रहने के काबिल नहीं रहे। आग ने पहली और दूसरी मंजिल पर फ्रंट के फ्लैटों को बुरी तरह मुतासिर किया। पंखे पिघल गए, दरो दीवार शिकस्ता है, फर्नीचर जलकर राख हो गया। किसी की जिंदगी भर की जमा पूंजी आग की नजर हो गई। कोई घर जलने पर फूट फूट कर रो पड़ा। लबों पर यह शिकवा भी आ गया कि हुक्मरानों ने मुश्किल में भी मदद ना की। आग में 35 साल का दर्जी भी चल बसा। हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद 5 हो गई। आग लगने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। बिल्डिंग को फिट करार दे दिया गया है। यहाँ के जो रिहायशी हैं ये अपने अपने घरों में जा सकते हैं। पुलिस को या किसी महकमे को कोई एतराज नहीं है। SPCA ने बिल्कुल क्लियरेंस दे दी हुई है। कराची में आग से मुतासरा इमारत रिहाइश के काबिल करार। क्लियरेंस के बाद मकीनों को इमारत में जाने की इजाजत दी गई। टेक्निकल टीम ने रिपोर्ट में कहा पहली से चौथी मंजिल तक रिहाइश इख्तियार की जा सकती है। ग्राउंड और मेजनाइन फ्लोर की मुरम्मत करना होगी। इमारत में कोई क्रैक नजर नहीं आया। ग्राउंड फ्लोर पर 10 दुकानें मुकम्मल तौर पर जल गईं। 3 दुकानों का स्ट्रक्चर बुरी तरह मुतासिर हुआ। निगरान वज़ीर आला सिंध दूसरे रोज आग से मुतासरा इमारत का जायजा लेने पहुंचे। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की यकीन दहानी। MQM के कन्वीनियर खालिद मकबूल सिद्दीकी का हादसे की तहकीकात और नुकसानात के अजाले का मुतालबा। गालिब गलोच, टिकटॉक और गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आती। कहीं और देखूंगा, ना ही किसी से मदद मांगूंगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का शांगला में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा अपनी नहीं आपकी जेब भरना चाहता हूं। कोई ऐसा सियासतदान नहीं जिसके हाथ साफ हो। मुझ पर करप्शन का कोई दाग नहीं। वाहिद जमात पीपल्स पार्टी है जो कहती है हमारा कोई सियासी मुखालिफ नहीं। दिखाऊंगा कैसे मुल्क और अवाम की किस्मत बदलनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की अपील मैरिट पर सुनने का फैसला। मुकदमा एहतसाब अदालत को वापस भिजवाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि क्या अल अजीजिया कंपनी की तरफ से नवाज शरीफ को काबिल अदा तनख्वाहों पर दस्तावेज मुसद्दका हैं। नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज ने बताया काबिल वसूल तनख्वाह की दस्तावेज तैयार करने वाले चार्टर्ड अकाउंटेंट ने तस्दीक ही नहीं की। इवेंटफील्ड अपार्टमेंट केस में अदालत ने फोटोकॉपी बतौर सबूत नाकाबिल कबूल करार दी थी। सब फोटोकॉपियां थीं, इसलिए दस्तावेज की कबाड़ से ज्यादा कोई अहमियत नहीं। अमजद परवेज ने दलाइल मुकम्मल कर लिए। मंगल को नैब प्रोसिक्यूटर जवाबी दलाइल देंगे। अदालत में भीड़ पर चीफ जस्टिस का इजहार नाराजगी। लीगी रहनुमाओं को झाड़ पिला दी। आजम नजीर तारड़ की सरजनिश। अता तारड़ को नशस्त पर बैठने का हुक्म। कहा आप हर समात पर इतना क्राउड ले आते हैं, क्या यहाँ कोई मैच चल रहा है? मामले ऐसे ही चलना है तो हम उठकर चले जाते हैं। पंजाब में, बलूचिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अकेले हुकूमत बनाएगी और KPK के अंदर हम इत्तेहादी हुकूमत बनाएंगे। फिर तो विफाक में पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद खारिज से इम्कान हो गया ना। फिर इसका मतलब खारिज से इम्कान तो कोई चीज भी नहीं होती। मुश्किल समझ लें। MQM के साथ भी तो हम चल रहे हैं ना। ये वाली MQM और उस वाली MQM में जमीन आसमान का फर्क है। ये शरीफ शुरफा लोग हैं। PP से इत्तेहाद मुश्किल लेकिन खारिज से इम्कान नहीं। हनीफ अब्बासी की 11th आवर में गुफ्तगू। कहा MQM से भी तो इत्तेहाद हो गया। माजी की बात और है, ये वाली MQM के लोग शरीफ हैं। पुरअमन MQM वजूद में आ चुकी है। बोले इत्तेहादी हुकूमत ना बनाने की राय मेरी है। नवाज शरीफ की भी ये राय है तो बात ही खत्म हो जाती है। अवाम इस वक्त नवाज शरीफ की तरफ देख रहे हैं। एक घंटे की ताखीर के बगैर इलेक्शन 8 फरवरी को होने चाहिए। ख्वाजा साद रफीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा हमने नवाज शरीफ के बगैर 3 इलेक्शन लड़े। PTI को भी बॉयकॉट नहीं करना चाहिए। हारने से मौत नहीं आ जाती। लेवल प्लेइंग फील्ड का ताना अजीब है। हमारे खुद हल्के मुतासिर हुए हैं। हल्का बंदियों से मुतालिक कुछ फैसलों से हमारा इत्तफाक नहीं।
پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر علی ظفر کا کہنا ہے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی الیکشن کا بالکل بائیکاٹ نہیں کرے گی۔ الیکشن شیڈیول سے پہلے امیدواروں کا اعلان کر دیا جائے گا۔ سربراہ پی ٹی آئی نے کسی فیملی ممبر کو چیئرمین بنانے کو سختی سے مسترد کیا۔ الیکشن فیئر ہو، انتخابات میں کسی قسم کی مداخلت نہ ہو، اور اگر انتخابات میں 2018 کی تاریخ دہرائی جاتی ہے، چاہے کوئی بھی ہو، کسی کے لیے بھی ہو، تو پھر ہم سخت مزاحمت کریں گے۔ انتخابات میں 2018 والی تاریخ دہرائی گئی تو سخت مزاحمت کریں گے۔ جے یو آئی فے کے رہنما عبدالغفور حیدری کہتے ہیں قومی حکومت کمزور ہوتی ہے، چوچو کا مربع نہیں بنانا چاہیے۔ 2 یا 3 جماعتیں مل کر حکومت بنائیں تو فیصلے کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا آغاز کر دیا، لگتا ہے پیپلز پارٹی بھی بلوچستان میں ایڈجسٹمنٹ کی خواہش رکھتی ہے۔ کسی نے 18ویں ترمیم کو چھیڑا تو ساتھ نہیں دیں گے۔ ہمارا سارا ہوم ورک کمپلیٹ ہے، فائنل اپروول خان صاحب ہی کا ہوگا، جس کو وہ الاٹ کریں گے اسی بندے کو ٹکٹ ملے گا۔ نیکسٹ ویک تک ہمارا سارا کچھ فائنل ہو جائے گا۔ ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ سپریم کورٹ ہمیں بھی ریلیف دے گی۔ بیلٹ پیپر بھی ہوگا، بیلٹ پیپر پہ بلے کا نشان بھی ہوگا اور بلہ ہمارا ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ کیس میں 5 سال کی نااہلی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی۔ سماعت آج ہوگی۔ بیرسٹر علی ظفر اور بیرسٹر گوہر نے موقف اختیار کیا۔ درخواست گزار سابق وزیر اعظم اور بڑی سیاسی جماعت کا بانی ہے۔ توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن نے اختیار نہ ہونے کے باوجود غیر آئینی غیر قانونی طور پر نااہل کیا۔ درخواست گزار اور جماعت کو الیکشن سے باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عدالت نااہلی کا نوٹیفیکیشن غیر آئینی قرار دے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات، سیاسی اور قانونی امور پر مشاورت۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، ہم نے آئین و قانون کے تحت انٹرا پارٹی الیکشن کرائے، یقین ہے بیلٹ ہوگا تو بلہ بھی ہوگا۔ جسٹس مظاہر نقوی نے آئینی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر نہ کرنے پر ایک اور خط لکھ دیا۔ چیف جسٹس پاکستان کیسز مقرر کرنے والی کمیٹی کے رکن ججز کو لکھے گئے خط میں کہا، 29 اکتوبر کو شو کاز بھجوایا گیا، مجھے سماعت کا نوٹس بغیر ایجنڈا بتائے جاری کیا گیا۔ ابتدائی جواب میں 3 ممبرز پر اعتراض دائر کیا گیا۔ میں نے 2 آئینی پیٹیشنز دائر کی۔ درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنا تو دور، ابھی نمبر تک نہیں لگایا گیا۔ درخواست سماعت کے لیے مقرر نہ ہونا بنیادی اور آئینی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ رجسٹرار کو اختیار نہیں، نوٹس میں پوچھے مقدمے کی پیروی کرنا چاہتے ہیں یا نہیں۔ آئینی درخواستیں مقرر نہ ہونا پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی خلاف ورزی ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس مظاہر نقوی کی درخواست آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر ہوگی۔ سپریم کورٹ کی 3 رکنی کمیٹی نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنے کی منظوری دی۔ ذرائع کے مطابق سماعت آئندہ ہفتے اوپن کورٹ میں ہوگی۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکی پاکستان کی سلامتی اور معیشت کو بری طرح متاثر کر رہے ہیں۔ ان کی وطن واپسی کا فیصلہ حکومت نے پاکستان کے وسیع تر مفاد میں کیا۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو باعزت طریقے سے واپس بھیجا جا رہا ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی پشاور کے دورے پر گفتگو، آرمی چیف کو سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال، غیر ملکیوں کی وطن واپسی، نئے ضم شدہ اضلاع سے متعلق بریفنگ۔ سپہ سالار نے بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ پیش کرنے والے افسران اور جوانوں سے ملاقات کی، کہا قوم کو مسلح افواج کی کارکردگی پر فخر ہے، کامیابی پاکستان کے قدر ہے، پاک فوج مادر وطن کی حفاظت کا مقدس فریضہ خون کے آخری قطرے تک ادا کرتی رہے گی۔ Recent initiative undertaken by the caretaker government to curb the menace of smuggling, controlling illicit transaction, measure against electricity theft are yielding results. These steps have triggered market sentiment and have propelled the Pakistan Stock Exchange. نگراں حکومت کے اقدامات کے نتائج سامنے آنے لگے۔ اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی
اور بجلی چوری کے خلاف ٹھوس اقدامات کے نتیجے میں اسٹاک مارکیٹ میں تیزی آئی. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کراچی میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تقریب سے خطاب. کہا پاک فوج ملک کا سب سے منظم ادارہ ہے. حکومت نے پاک فوج سے ماحول سازگار بنانے کے لیے مدد دی. تقریب میں پاکستان کی 25 بہترین کمپنیوں کو ایوارڈز دیے گئے. نگراں وزیر خزانہ شمشاد اختر اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی تقریب میں شرکت. غزہ پر اسرائیلی درندگی کا تیسرا مہینہ شروع. 60 دن میں 17,000 سے زائد فلسطینی شہید. اسرائیل کی ننگی جارحیت میں 7,000 سے زائد بچے اور 4,000 سے زائد خواتین لقمہ اجل بنی. 46,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہیں. 7,500 سے زائد لاپتہ. ہزاروں صہیونی فوج نے گرفتار کیا. غزہ کی بیشتر عمارتیں کھنڈر بن چکی ہیں. اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے اسپتال محفوظ رہے، نہ اسکول، مسجدیں اور چرچ. 10 لاکھ سے زائد فلسطینی بے گھر ہو گئے. اسرائیل نے غزہ پر کتنے بم گرائے خود اسرائیل کو اندازہ نہیں. دہشت گرد ریاست نے فی گھنٹہ 42 بم غزہ والوں پر برسائے. فلسطینیوں کا بہتا لہو جم رہا ہے، نہ اسرائیلی جنگی جنون تھم رہا ہے. ہزاروں بچوں اور عورتوں کا خون بہا کر بھی نیتن یاہو کہتا ہے جنگ آخر تک لے کر جائیں گے. لا حاصل کانفرنس، اجلاس، مذمتیں اور مذاکرات. اسلامی طاقتوں سمیت پوری دنیا صہیونی جارحیت کے سامنے بے بس ہے. اسرائیل نے عام اسرائیلی شہریوں کو مسلح کرنا شروع کر دیا. انسانی حقوق کی تنظیموں میں تشویش کی لہر. اسرائیلی حکومت اور فوج نے 1200 سویلین ڈویژن تیار کر لی. غیر ملکی خبر رساں ایجنسی نے بتایا پہلا ڈویژن غزہ کے اطراف کا ہوگا جسے جدید ہتھیاروں سے لیس کیا جائے گا. اسرائیل نے امریکی مینوفیکچرر سے $34 ملین مالیت کے ہتھیاروں کا معاہدہ بھی کر لیا. کراچی سٹی کونسل میں شدید ہنگامہ آرائی. ایوان میں قبضہ میئر نامنظور کے نعرے. اپوزیشن اراکین نے ہاتھوں میں ڈھکن دو کے بینرز اٹھائے تھے. حکومتی اراکین کی بینر چھین کر پھاڑنے کی کوشش. میئر مرتضی وہاب کہتے ہیں پیپلز پارٹی کسی کی بدمعاشی نہیں چلنے دے گی. اپوزیشن کے پارلیمانی لیڈر سیف الدین ایڈوکیٹ نے کہا آر جے سینٹر میں آگ پر بات کرنے کا مطالبہ کیا. ہمیں بات کی اجازت دینے کے بجائے مائک بند کر دیا گیا. سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو پیپلز پارٹی میں شامل. لاہور میں آصف زرداری سے ملاقات میں ساتھیوں سمیت پی پی میں شمولیت اختیار کی. آصف زرداری نے پارٹی میں شامل ہونے والے بلوچستان کے رہنماؤں کو خوش آمدید کہا. شہید صحافی جان محمد مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے پنو عاقل میں آپریشن. پولیس نے شاہ بیلو میں ملزمان کے ٹھکانوں کو آگ لگا دی. ملزمان جنگل میں فرار ہو گئے. ایس ایس پی سکھر عرفان علی سمو کا آئی جی سندھ کو خط. قتل میں ملوث مزید 8 ملزمان کے سر کی قیمت مقرر کرنے کی سفارش. قیمت 20 سے 30 لاکھ روپے مقرر کرنے کی سفارش کی گئی. مرکزی ملزم کے سر کی قیمت 50 لاکھ مقرر کرنے کی سفارش کی تھی. قرآن پاک کی بے حرمتی غیر قانونی ہے. ڈنمارک کی پارلیمنٹ نے بل منظور کر لیا. بل کے مطابق قرآن کی بے حرمتی کرنے والا مجرم قرار دیا جائے گا. مجرم کو 1 یا 2 سال تک جیل اور جرمانے کا سامنا ہوگا. ووٹنگ کے دوران 94 ارکان نے بل کی حمایت، 77 نے مخالفت کی. برٹش ہائی کمشنر کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور، افغانستان اور بھارت کے ساتھ پاکستان کے تعلقات پر گفتگو. مولانا فضل الرحمان نے کہا مغرب اور اسلام کے درمیان ثقافتی تقسیم کو تسلیم کیا جائے. غزہ میں 4,000 خواتین، 6,000 بچوں سمیت 20,000 افراد کو شہید کر دیا گیا. مغرب پھر بھی اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے. غزہ میں قتل عام اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی بند کی جائے. وہ جانتے ہیں کہ غزہ والے حق پر ہے لیکن پھر بھی کچھ بولتے نہیں ہیں. مسلمان حکمرانوں کا فرض ہے کہ وہ غزہ کے حفاظت کے لیے ایک مشترکہ دفاعی پروگرام کا اعلان کرے. فلسطین پر عالم اسلام اور حکومت پاکستان کا کردار باعث شرم ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا ہے امت کا مستقبل غزہ سے جڑا ہوا ہے. 2 ریاستی فارمولہ کسی صورت قابل قبول نہیں. بولے 8 فروری امریکی غلاموں سے نجات کا دن ہے.
जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की शानदार कारकर्दगी, न्यूजीलैंड को 4-0 से आउट क्लास कर दिया। अरशद लियाकत की शानदार हैट्रिक, कप्तान अब्दुल हनान शाहिद ने भी एक गोल किया। PSL सीजन 9 की आखिरी ट्रेड डील, पाकिस्तान के टेस्ट कप्तान शान मसूद कराची किंग्स का हिस्सा बन गए। कराची किंग्स ने लेफ्ट आर्म रेस्ट स्पिनर फैसल अकरम के बदले मुल्तान सुल्तान से शान मसूद को ट्रेड किया। मुल्तान को कराची किंग्स की डायमंड और सिल्वर राउंड की पहली पिक मिलेगी। ट्रेड विंडो बंद होने के बाद रिटेंशन का ऐलान भी हो गया। कराची किंग्स के 8 खिलाड़ी बरकरार, शान मसूद गोल्ड कैटेगरी में शामिल होने के साथ ब्रांड एम्बेसडर भी होंगे। शिव मलिक बतौर मेंटोर गोल्ड कैटेगरी में शामिल। कराची किंग्स के मालिक सलमान इकबाल का कहना है, शान मसूद को खुशामदीद कहते हैं। शान की शमूलियत किंग्स में बेहतरीन इजाफा साबित होगी। सीजन 9 में उनके तजुर्बे से भरपूर फायदा उठाएंगे। उम्मीद है रिटेन खिलाड़ी हिकमत अमली और कल्चर में अहम किरदार अदा करेंगे। गुज़श्ता सीजन में जो खिलाड़ी साथ थे उन सब के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करता हूँ। शान मसूद की डबल सेंचुरी ने पाकिस्तान की पोजीशन मुस्तहकम कर दी। पाक ऑस्ट्रेलिया प्राइम मिनिस्टर 11 मैच के दूसरे रोज कौमी टीम ने पहले इनिंग्स 9 विकेट पर 391 रन्स बनाकर डिक्लेयर की। जॉर्डन बेकिंगम ने 5 शिकार किए। जवाब में PM 11 ने दिन के इख्तिताम तक 2 विकेट पर 149 रन्स बनाए। एक्शन से भरपूर अबुधाबी T10 लीग नॉकआउट मरहले में दाखिल। पहले क्वालिफायर में न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स और सैम पालमी टकराएंगे। एलिमिनेटर में दक्कन ग्लैडिएटर्स और बंगला टाइगर्स का मुकाबला होगा। दूसरे क्वालिफायर में एलिमिनेटर की फातेह क्वालिफायर 1 की हारने वाली टीम के मद्दे मुकाबले आएगी। एक्शन से भरपूर लीग के तमाम मैच देखिए A स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। नेशनल T20 कप का सुपर 8 मरहला, पेशावर ने रावलपिंडी को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। कराची वाइट्स ने फाटा को 8 विकेटों से जेर किया। एबटाबाद ने लाहौर वाइट्स के खिलाफ 22 रन से कामयाबी समेटी। सियालकोट ने लाहौर ब्लूज को 7 विकेटों से हरा दिया। नेशनल स्टेडियम में होने वाले तमाम मुकाबले यावाज़ ऐप पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। न्यूजीलैंड में तारीख रकम करने वाली कौमी विमेंस क्रिकेट टीम के क्वींसटाउन में शॉपिंग और सैर सपाटे। खिलाड़ियों ने स्काईलाइन गंडोला में चेयरलिफ्ट एंजॉय की। 3 मैच की सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बर्तरी आखिरी T20 हफ्ते को खेला जाएगा।